بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز ناظرین, میرا نام زہیر عباس ہے, تعلق میرا ایگل انٹرپرائزز نال ہے. کی حال ہے سنگیوں, خوش ہو, ٹھیک ہو, سب خیر خیریت ہے. میں بناندا کوئی نہ پنجابی چ نہ, لیکن میں ان کی کراں کہ لوگ کہہ دیں کہ یار بنا دیتا کرو, ایک اپنی زبان چو. بڑے لوگ ایسے بیٹھے ہوندے ہیں جڑے صرف یہ چیزاں سمجھدے ہیں. نو ناظرین, دو ترے شیں بالکل کلیئرلی کلیئر کر سا اور زیادہ ٹائم بھی نہ لینا. اسی اس وقت چونکہ جڑا پنڈی دے نزدیک ترین نکاح سنگھ نویں پروجیکٹ شروع ہوئے کنگنم ویلی, جدا این او سی اپروو ہے اور بڑا سستا جہا ہے, کو بہت زیادہ بھی پیسے کوئی نہیں ہوستے اور قسطاں بھی بڑیاں تھوڑیاں تھوڑیاں, اور ہمیشہ تو اسی طرح ہوندا ہے کہ تھوڑیاں تھوڑیاں قسطاں نال ہی چیزاں بڑھ دیئے. کمیٹی بھی پائی ہے تو کوئی ٹائم بعد ہوگا ٹھیک لب دی ہے, تو کمیٹی دی صورت چوئی بندہ اے پاؤں دا رہا تو کوئی نہ کوئی بان جاندہ ہے. اور یقین کرو اسی ان جی لوگاں اپنے انویسٹرن جیڑا ساڑھا ایک تجربہ ہے جیڑے ساڑھے نال رہن ان جی انہوں چل دیاں ویکھ ہے اور وہ لوگ کامیاب ہون. باقی زندگی ہے جی, رسک لینا پاؤں دا ہے. اے تو بالکل کوئی نہیں کہہ سی رسک نہیں لینا, رسک لینا تو اگے ودھنا ہے. بندہ موت تو ڈر کے گھر تو نہیں بہ سکتا, ہوں باہر نکلو اس تو موت ہو سی, موت تو آنی ہی ہونی ہے باہم گھر بہو تو باہم باہر, ٹھیک ہے. تو چیزیں یہ ہوندیاں کہ بھائی یار جڑیاں چیزیں ہیں وہ تہاڈے نال ضرور ڈسکس کریں. ساڈا ایک دوست اج آیا ہوا سرگو جو یار ویلی ہے آیا, میں نہ دئی میں کنگڑم ویلی ویکھنی ہے. آ ٹور چلی ہے اسی سویرے سویرے جناب, دمیوں دمیوں کا ٹائم ہوئے تو ٹور گئے, اس جا کے ویکھیا اتنے جناب. میں تو یہ ڈر آئی کہ پتہ نہیں جتنا میں کو جا کے ہوا یا سمجھایا آئی انہوں نے, بھائی اتنا ایک نہ ہوا لیکن بہت اچھا یار کام کر رہا. حقیقت یہ نے کوئی بندہ ویکھ دیا نا اس اپنی جڑی طاقت ہے نا وہ دے حساب نال وہ ٹھیک کام کرتا پیا, کہ جے کوئی ویڈیو کسی اور دی بندہ لاوا تے تصویراں کسی اور دی اتکاوا تے بکنگ کسی اور دی کرا, اے چیزاں ساڈے کول ہوندیاں کوئی نہیں. جڑیاں چیزاں ہوئیاں کل بھی دوران پتہ لگنا تے اج ہی پتہ لگ جاوے تو وہ ٹھیک نہیں ہوندا. اور اج اس ٹھیک واسطے ہی اسی جناب تھوڑے جے اج پھر ٹورے ہیں, وہ ویڈیو دوران بھی تک آنے ہیں تسی بھی ویکھو. لیکن اس نال اے ہے کہ اگر اج بھی تسی فیصلہ کر دیو, اور یہ فیصلے کرنے پوندے ہیں, اسی جس جگہ تے بیٹھے ہاں جی 15 ہو گیا یا باقی جتنے سوسائٹی ہوں گا, ٹاپ سٹی ہو گیا, ممتاز سٹی ہو گیا, بڑے بڑے نامی گرامی جڑے ہاؤسنگ پروجیکٹ نو لوگ کس طرح تے لے کے گھر بنائے نا, پہلے انہوں نے فائلیں لی ہیں, انہوں نے پلاٹ نمبر بھی بک کرائے, انہوں نے قسطیں دیتی ہیں. آئی یونیورسٹی ٹاؤن دا 5 لاکھ دا جڑا پلاٹ ہے 40 لاکھ روپے دا, یا زمور ویلی ہے 6-6 لاکھ دے پلاٹ کلیئر ہوئے ہیں تو آج وہ 5-5 لاکھ دے پلاٹ نو, آخر وہ بھی تو کس طرح تو ہی ہو لوگ رسک لے گیا ہونا, تو تسی بھی لے جاؤ اسی بھی لائے ہوں. لوگ آدھے بعد لوگوں واسطے جی دس تارا نہ اپنا بھی کچھ کیتے, اللہ کا شکر لے آن بعد اللہ خیر کر سی, اسی بھی تھوڑے نال اللہ بہترین کر سی. تو اس بارے کوئی بھی دونوں اور معلومات چاہیے ہو یا تم انفارمیشن لینا چاہتے ہو یا کوئی گل بات کرنا چاہتے ہو, لیکن میں اگر پنجابی چ ویڈیو بنائی تو تھی گل میرے پنجابی چ ہی کرنی ہے. تو اسی ان شاء اللہ جی دن بھرپور تعاون بھی کر سا تھوڑے نال, اور دن جہیا سچیاں خریدیاں گلیں ہوئی وہ دن دساں بھی. باقی ہر بندے کی ایک اپنی سوچ ہے جی, ہر بندہ ساڈے نال لگا ہوا ہوتا ہے, ایڈے ایڈے لمبے لمبے میسج لکھ چھڑ دین کہ سن تو سمجھ بھی نہیں ہوتی بھی آدھا کہ پہ, تو جے کسی گلا دی سمجھ آ جاوا تو اس نال کوئی گل کریے تو ایک بندہ سمجھنا نہیں چاہتا تو اس نے اسی سمجھا بھی کہ وہ حال یہی ہوتا ہے کہ جہاں بندے مطمئن نہیں یا کوئی مسئلے مسائل ہیں وہ حال یہی ہے بھائی تھی جی پلاٹ لینا مطلب گھر بنا واسطہ ہے یا انویسٹمنٹ واسطہ ہے, اگو چلو جد تک وڈے ہو تو ویچ چھٹساں یا رکھساں, تو پھر یہی ہے کہ تسی آپ آؤ ویکھو وزٹ کرو, پسند آئے انہیں تو لے لو, نہ پسند آئے انہیں تو اگے بھی تنجے ہی نہ بیٹھے, تنجے ہی بیٹھے رہے. تو اس نال اجازت دیو, اللہ پاک خیر کر سی بات کے سوری موقع تو تھوڑے نال گپ شپ لساں اور دن دساں کہ اگوں نویاں شیں کے آن والیاں. اس وقت تک اجازت, اللہ حافظ.